बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप सो यू ऑल विल बी फाइन। एज यू नो डैट कि कल हमने अपनी यूनिट नंबर 3 तक जो है वो डिस्कस किया था। आज यूनिट 4 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है? वॉइस आ रही है आप लोगों को मेरी? यूनिट 4 को की स्लाइड जो है वो डाउनलोड करने के ऑप्शन मैंने ऑन कर दी हुई है, उनको डाउनलोड कर लें। और काइंडली जब आप लोग स्लाइड डाउनलोड कर लेते हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दिया करें ताकि सब बच्चों को मिल जाए, ठीक है? नो वॉइस? ओके, आ रही है आपको वॉइस? ओके, यूनिट 4 है आपका एजुकेशनल प्लानिंग का। तालीमी मनसूबा बंदी से मुतल्लिक है, ठीक है? एजुकेशनल प्लानिंग की क्या नीड होती है, व्हाट इज एजुकेशनल प्लानिंग, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, तारुफ कर लेते हैं। एजुकेशन इज अ सेंट्रल प्रीऑक्यूपेशन ऑफ एवरी नेशन, सो द एजुकेशनल प्लान्स कैन बी कैरिड आउट with maximum success if they are based on the changing needs of the country to compete with the other countries of the world. Educational planning is mainly the work of planners, experts, authorities, or the bureaucracy which administer the education services. अगर आप बात करें एजुकेशन की कि एजुकेशन क्या है ना, यानी तालीम क्या है, तो आपको पता है कि एजुकेशन जो है वो हमारी कौम का एक अहम मरकज़ है कि जिसकी मदद से आप किसी भी शोबे को अपनाते हैं या कामयाबी हासिल करने के जो है वो काबिल होते हैं। किसी भी मुल्क की तरक्की का जो इन्हिसार है वो उसकी स्टडीज पर होता है, ठीक है, उसके एजुकेशन पर होता है, और उसी की मदद से वो दूसरे मुल्कों के साथ जो है वो अपना मुआवजा कर सकता है कि वो दुनिया में दूसरे ममालिक के साथ जो है तरक्की की रफ्तार में आगे बढ़ सके। तो एजुकेशनल प्लानिंग जो है ये प्लानर्स के लिए एक खास तौर पर एक अहम काम है, क्योंकि किसी भी चीज़ को जब आप करते हैं तो सबसे पहले आपको उसमें प्लानिंग करने की जरूरत पड़ती है, ठीक है, ताकि आपको पता चल सके कि आपके पास अथॉरिटीज़ की तरफ से, पुलिस की तरफ से, यानी क्या ऐसे मामलात हैं, क्या ऐसे असूल हैं जो तश्कील दिए गए हैं जिनको मद्देनजर रखते हुए आपको आगे प्रोसेस को कंटिन्यू करना है, ताकि आप मखसूस तौर पर अपने किसी भी काम को पूरा करने के लिए उसमें जो है वो काम कर सकें। तो डेवलपमेंट के लिए क्या चीज़ें सस्ती आ जाती है कि आप अपने मुल्क के तमाम मकासद को हासिल करने के लिए प्लानिंग की हेल्प लेते हैं कि प्लानिंग के जरिए, मनसूबाबंदी के जरिए उस तरीका कार को पूरा करके अपने गोल को अचीव करते हैं। सो दिस प्रोसेस इंक्लूड्स एन एनालिसिस of present situation and forecast for future. In the same way, education planning should aim at development of education as well and drawing up of a state, regional, district and institutional plans. Similarly, plans should be intelligently linked and match the needs and reason. Similarly, the planning process should aim serving the requirement, training manpower in the employment market as well. तो इसी अगर तरीक़ाकार का जायज़ा लेने की बात करें तो मौजूदा वक़्त में जो हमारे हालात हैं वो कैसे हैं और मुस्तक़बिल में जो है वो कैसे होंगे, कैसे होने चाहिए, उसके लिए हमें जो है वो प्लानिंग करने की ज़रूरत पड़ती है। वैसे भी अगर आप तालीमी मनसूबाबंदी की बात करें तो इसका मकसद क्या है? एजुकेशन को डेवलप करना, एजुकेशन को ग्रो करना इसका मकसद है, ठीक है? तो एजुकेशन को डेवलप करने से क्या होगा? ऑब्वियसली आपके स्टेट, आपका रीजन, आपका डिस्ट्रिक्ट, आपका इंस्टीट्यूशनल प्लान, सारी प्लानिंग जो है वो उसमें आ जाती हैं। बिकॉज इन सबका पर्पस क्या होता है? डेवलपमेंट ऑफ एजुकेशन, ग्रोथ ऑफ एजुकेशन, ठीक है, क्योंकि ग्रोथ ऑफ एजुकेशन पर डिपेंडेंट होती है आपकी कंट्री की डेवलपमेंट, ठीक है, आपके मुल्क की तरक्की का इन्हिसार दारोमदार आपकी एजुकेशन सिस्टम पर होता है। तो यही चीज जो कि एजुकेशन एक ऐसी फील्ड है जो आपके तमाम शोबों से जुड़ी हुई है,
चाहे आप किसी भी फील्ड की बात कर लें। तो यही बात है कि ये लिंक्ड होती है आपकी तमाम ज़रूरियात के साथ, वजूहात के साथ, कि उसके बारे में आप प्लानिंग कर सकें, उनका हल निकाल सकें, जिन पेशों में या जिस फील्ड में आपको जो मुश्किलात दरपेश हैं उसके हिसाब से उनके सोल्यूशन फाइंड आउट किए जा सकें। और ये प्लानिंग का जो प्रोसेस होता है, इससे गुजरते हुए आप तमाम रिक्वायरमेंट्स को पूरा करते हैं, जिसके जरिए से आपको पता चलता है कि मार्केट में आपकी क्या डिमांड है, एम्प्लॉयमेंट की क्या नीड है, ठीक है। और इंसान जो है वो अपनी ताकत का इस्तेमाल, मैन पावर का यूज जो है वो अपनी ट्रेनिंग में किस तरीके से बेहतर तरीके से कर सकता है, कि जब वो प्रोफेशनल की सतह पर आए या उसे कोई प्लेटफॉर्म मिले अपनी स्किल्स को शो करने के लिए, तो वो इंडिविजुअली और प्रोफेशनली अपने टैलेंट को जो है वो शो कर सके, ठीक है। स्टूडेंट लर्निंग आउटकम्स SLOs। आप लोग इस स्टूडेंट को पढ़ने के बाद कौन सी चीजें सीख जाएंगे, उन टॉपिक्स को देख लेते हैं। ऑब्जेक्टिव्स टू डिस्क्राइब द कंसेप्ट, ऑब्जेक्टिव्स एंड इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन, कि आप जो है वो तालीम के मुतालिक तमाम तसव्वुरात को, उसकी ऑब्जेक्टिव्स को, उसकी अहमियत को तालीम की बयान करने के काबिल हो जाएंगे। टू एक्सप्लेन द अप्रोचेस ऑफ एजुकेशन प्लान, टू डिस्कस द टाइप्स, गोल्स एंड प्रोसेस ऑफ एजुकेशनल प्लानिंग, टू अंडरस्टैंड द प्रोसेस ऑफ प्रोजेक्ट प्लानिंग। तो फिर बात आ जाती है आपकी तालीमी मनसूबाबंदी के लिए इस्तेमाल होने वाले तमाम तर अप्रोचेस की, उनकी वजाहत करेंगे। इसके अलावा तालीमी मनसूबाबंदी का क्या तरीकाकार है, एजुकेशनल प्लानिंग में कौन सी टाइप्स आ जाती हैं, क्या मकसद होते हैं, क्या प्रोसेस होता है, उसके बारे में वजाहत करेंगे। टू अंडरस्टैंड द प्रोसेस ऑफ प्रोजेक्ट प्लानिंग, और इसके अलावा प्रोजेक्ट प्लानिंग का जो तरीकाकार है उसको समझने की कोशिश करेंगे कि आप उसको बेहतरीन तरीके से समझ सकें। तो ये मेन ऑब्जेक्टिव है हमारे इस यूनिट की, जो कि हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। बिकॉज एज यू नो दैट कि हमारा जो मेन टॉपिक है यूनिट 4 का वो यही है कि एजुकेशनल प्लानिंग यानी तालीमी मनसूबा बंदी, राइट। और एजुकेशनल प्लानिंग की नीड आपको हमेशा पड़ती है, चाहे वो फिर प्राइमरी लेवल पर हो, सेकेंडरी लेवल पर हो, हायर सेकेंडरी लेवल पर हो, ठीक है, या हायर एजुकेशन की बात हो। डेफिनेशन, एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन। एजुकेशन की तारीफ, उसके मकासद, उसके मेन ऑब्जेक्टिव क्या हैं, उनको डिस्कस करेंगे। सो व्हाट इज द पर्पस ऑफ एजुकेशन। पहला सवाल जो आपके दिमाग में आता है वो ये है कि तालीम का मकसद क्या है ना। व्हाट इज पर्पस ऑफ एजुकेशन, क्यों हमें तालीम हासिल करनी चाहिए, उसकी क्या ज़रूरत है, क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, क्या नीड है, क्या पर्पस है। सो व्हाट डज इट एम टू अचीव। एवरी एजुकेशन पॉलिसी has seriously considered these questions at founding stage by national
You are currently the only person in this conference. You are currently the only person in this conference. You are currently the only person in this conference.
वेलकम बैक स्टूडेंट्स। वॉइस आ रही है? ओके तो बात कर रहे थे हम डेफिनेशन की ना, एजुकेशन की। So what is the purpose of education? What does it aim to achieve? Every education policy has seriously considered these questions at or other. The aims of education are determined by national, political, social, economic, psychological and pedagogical needs. Many of the fundamental concerns of education have persisted throughout centuries, but in the course of time, different aspects have been addressed. अगर बात की जाए कि तालीम का मेन जो मकसद है वो क्या है, तालीम का जो पर्पस है वो क्या है, क्यों हमें उसको हासिल करना चाहिए, इसके लिए पॉलिसीज का बनाना क्यों ज़रूरी है, तो ये सवालात हमारे दिमाग में नॉर्मली आती हैं कि जब आप किसी भी स्टेज पर एजुकेशन की बात करते हैं, क्योंकि एजुकेशन के मकासद को समझना हमारे लिए इंतहाई अहम है। ये हमारी कौम के सियासी, मुआशी, इकोनॉमिकली, साइकोलॉजिकली, नफ्सियाती तौर पर और पेडागोजिकली नीड्स को यानी सिखाने की जो सीखने की ज़रूरियात है उनको पूरा करने के लिए इंतहाई अहम चीज़ है एजुकेशन। बिकॉज एजुकेशन के जरिए से ही आप तमाम एस्पेक्ट में जो है, तमाम पहलुओं में जो है वो तरक्की कर सकते हैं। तो ये बुनियादी मामलात हैं, यानी कुछ ऐसे कंसर्न्स हैं जो एजुकेशन पर रिलाई करते हैं। तो तालीम को डेवलप करना पिछली कई दहाइयों से जो है इस चीज़ पर जोर दिया जा रहा है और वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ पहलुओं को समझने, उनकी जो मुश्किलात है उनको हल करने के लिए आपको तालीम का सहारा लेना पड़ता है। ठीक है, तो यही इसका खास मकसद है कि तरक्की करने के लिए, नशोनुमा करने के लिए इस टाइम जो डेवलपमेंट हो रही है उसके साथ चलने के लिए एजुकेशन की हमें इंतहाई ज़रूरत है कि हम ना सिर्फ अपने लिए बल्कि अपने मुल्क के लिए भी बेहतरी, उसकी बेहतरी के लिए, अपने मुल्क की डेवलपमेंट के लिए भी एजुकेशन को प्रायोरिटी दें। ठीक है, एजुकेशन के एम्स को समझें, एजुकेशन की नीड को अंडरस्टैंड करें। सो डेफिनेशन, एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन। तो अभी बात करेंगे एजुकेशन के तारीफ की, उसके मकासद की और उसके ऑब्जेक्टिव की। ठीक है, सो एजुकेशन एम्स were for a long time of an essentially social, patriotic and ideological nature, which emphasized the function of education as a preserver and transmitter of the cultural heritage. A common idea nowadays is to link education to national development so that training can be a preparation for employment for life in its broad economic aspects. For cooperation Sorry students, actually थोड़ा सा मेरा गले का इशू है, गला खराब है, sorry for that. And it's broad economic aspects for cooperation in common endeavor and participation in the practices of democracy. और अगर आप तालीमी मकासद के बारे में बात करें कि ज़रूरी तौर पर उनके बारे में जानना क्यों ज़रूरी है कि एक लंबे अरसे तक, एक लंबे दौरानिए तक तालीम के मकासद को समझने की क्या ज़रूरत है। बिकॉज कोई भी काम जब आप करना चाहते हैं तो आपको करने के लिए उसकी कुछ एडवांटेजेस का पता होना ज़रूरी है। लाइक आपको पता हो ना कि आप जो काम कर रहे हैं उसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, यानी वो किस लिहाज से आपके लिए अच्छा होने वाला है। सो सेम थिंग आ जाती है कि हम कहते हैं एजुकेशन बहुत नेसेसरी है, बहुत नेसेसरी
सकती है, अभी क्यों नहीं कर सकती है, लाइक व्हाट इज द रीजन ऑफ इट ना. सो वी वांट टू नो इट्स रीजन. सो रीजन जानने के लिए ये चीज सिंपल ही है कि एक लंबे अरसे दौरान से आप तस्लीम के तमाम मकासद को समझने की कोशिश कर रही हैं जिनको जरूरी करार दिया गया है ताकि आपकी मुआशरती, आपकी जो है वतन के साथ बेवतनी को मजबूत बनाया जा सके, आपके नजरियात को जो है वो बेहतर बनाया जा सके, ताकि आप तलीम के तमाम फंक्शंस के जरिए से अपने नेचर को अंडरस्टैंड कर सकें, आप अपने रस्म रिवाज को अच्छे तरीके से जो है वो आगे मुंतकिल कर सके, उनको महफूज रख सके और अपनी मर्जी के मुताबिक अपनी जिंदगी जो है वो गुजार सके. यानी आपके जो नजरियात हैं, आपके जो कंसेप्ट हैं, जो बिलीफ हैं, जो कल्चर है, जो आपके हेरिटेज है, आप उनको फॉलो कर सकें. ठीक है, उसके लिए आपको एजुकेशन की नीड है. और एजुकेशन के जरिए से आपको अपनी जिन चीजों को आप बिलीव करते हैं, ट्रस्ट करते हैं, उन चीजों के बारे में भी पता चलता है कि आप उन चीजों पर सही रिलाई कर रहे हैं या नहीं. मतलब कौन सी चीजें ऐसी हैं जिनमें आपको कोई ना कोई मिसअंडरस्टैंडिंग है या जिनको आपको बेहतर बनाने की जरूरत है. मैम एक बात पूछनी थी, वर्कशॉप का क्या होगा, कब हम इन पे दोबारा करेंगे? स्टूडेंट, ये जो आप लोगों की वर्कशॉप मिस हो जाती है, ठीक है, तो ये फिर नेक्स्ट वर्कशॉप के साथ आपका शेड्यूल दोबारा प्लान कर दिया जाता है. ठीक है, बाकी आप अपने अपने रीजनल ऑफिस से कांटेक्ट करें, रीजन ऑफिस से कांटेक्ट करके वहां से पता करें. अगर आपकी ज्यादा वर्कशॉप मिस हो गई है तो वो उसके बारे में आपको गाइडलाइन दे देंगे. अगर किसी बच्चे के साथ ऐसा कुछ हो जाता है तो वो वेट ना किया करें कि बैठे रहें, क्योंकि यूनिवर्सिटी वालों की तो वो फिर टेंशन नहीं है, उन्हें तो नहीं पता चलेगा. आपका मामला है तो आपको उसके लिए थोड़ा सा मूव ऑन होना होगा, थोड़ा हरकत में आना होगा. आप जब तक कांटेक्ट नहीं करेंगे, अपने मसले को डिस्कस नहीं करेंगे, तब तक आपको सोल्यूशन नहीं मिलेगा. ओके, सो रिसेंटली जल्द से जल्द अपने रीजनल ऑफिस से कांटेक्ट किया करें और आपका वर्कशॉप का शेड्यूल जो है वो दोबारा प्लान हो जाता है, रीशेड्यूल हो जाता है और फिर आप उसको ज्वाइन करके कंप्लीट कर सकते हैं. एक आम अंदाजे के मुताबिक अगर हम बात करें तो आजकल जो है वो तालीमी ज़रूरियात काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं. कौमी सतह पर जो है वो तालीम को फ़रोग देने की कोशिश की जा रही है. हमें इसके लिए तरबियत फराहम की जा रही है कि कैसे हम अपने मुल्क में जो है वो रोज़गार को बेहतर बना सकते हैं, कैसे हम अपने तमाम मुआशी पहलुओं को जो है वो अंडरस्टैंड कर सकते हैं और जिन चीज़ों में हमें एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करने की ज़रूरत है. आमतौर पर ऐसे कौन से मामला हैं जिनमें हमें कॉमनली एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन की जरूरत पड़ती है, हम अपनी जमहूरियत के निज़ाम को समझते हुए इस चीज़ पर प्रैक्टिस करते हुए कैसे उसमें खुद पार्टिसिपेट कर सकते हैं. ठीक है, तो यानी अपने राइट्स को जानना, अपने राइट्स के अकॉर्डिंग, अपने बिलीफ के अकॉर्डिंग अपनी मर्जी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना, इनके लिए अपने तमाम तरीक़ाकारों को बेहतर बनाना, अपने बिलीफ को स्ट्रॉन्ग करना, उनके सही या गलत होने के बारे में जानना, मिसअंडरस्टैंडिंग्स को क्लियर करना. ठीक है, जो आपके पास यानी कि कह लें कि आपके एल्डर्स की तरफ से जो नॉलेज आप तक ट्रांसमिट होता है, उन कल्चर को अंडरस्टैंड करना, उसके बारे में जानना, ये सारी चीज़ें मतलब आपको कैसे पता चलती हैं विद द हेल्प ऑफ एजुकेशन. बिकॉज एजुकेशन जो है वो आपको सही या गलत के मतलब फ़र्क के बारे में बताता है. तो इस फ़र्क को समझते हुए आप जो है वो ज़िंदगी के तमाम तर पहलुओं को बेहतर तरीके से समझने के काबिल हो जाते हैं कि क्या चीज़ दुरुस्त है और उसमें किस तरीके से एजुकेशन की जो है वो इंस्ट्रक्शन है कि एजुकेशन की इसमें क्या नीड है. क्योंकि तालीम जो है वो आपके तमाम तर जिंदगी के शोबाजात से, तमाम तर कामों से जुड़ी हुई है, उनसे कंसर्न करती है. तो इसके मेन ऑब्जेक्टिव जो है, मेन मकासद जो है वो यही है कि आप अपने लाइफस्टाइल को बेहतर बना सकें, आप अपने ज़िंदगी के हर पहलू को बेहतर बना सकें. ना सिर्फ ये कि बेहतर रोज़गार हासिल कर सकें, ना सिर्फ ये कि आप अच्छी एजुकेशन हासिल कर सकें, ठीक है, बल्कि इसके अलावा आपका घर का माहौल, आपकी एम्प्लॉयमेंट वाली वर्क प्लेस, ठीक है, आपका प्रोफेशन, जिस पेशे में भी आप काम करते हैं वो, आपकी सोसाइटी, आपका कल्चर, सारी चीज़ें जो है वो उससे कंसर्न होती हैं.
Education is increasingly being looked upon as a specific means of changing, renewing, and even of challenging the established values. The emphasis is on educability and trainability rather than on instruction as such. Later emphasis was laid on intellectual training, primarily literacy, literally scientific knowledge became an end in itself. اگر بات کی جائے ایجوکیشن کے آبجیکٹیو کی، اس کی ڈیفینیشن کی، تو اس میں مزید آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ تعلیم جو ہے وہ آپ کے مخصوص طور پر تبدیلی سے منسلک ہوتی ہے، کہ جو تبدیلیاں آ رہی ہیں ان کو سمجھنے میں، آپ کے نالج کو بڑھانے میں مدد کرتی ہے، چیزوں کو دوبارہ کنسٹرکٹ کرنے میں مدد کرتی ہے، کہ آپ تمام مسائل کا جو ہے وہ سامنا کر سکے، چیلنجز کو فیس کر سکے، اور اس چیز پر زور دیتی ہے کہ تعلیم کی کیا ضرورت ہے، یہ آپ کو کس طریقے سے تربیت فراہم کرتی ہے، اور کون کون سی ہدایات دیتی ہے کہ جس کی مدد سے ایجوکیشن کی نیڈس پر جو ہے وہ فوکس کیا جا سکتا ہے، کہ تعلیم کی ضرورت کو سمجھا جا سکتا ہے کہ اس کا کیا مقصد ہے۔ تو ان تمام چیزوں پر زور دینے کا مطلب کیا ہے کہ آپ اپنی انفرادی قوتوں کو سمجھ سکیں، آپ انفرادی طور پر تمام چیزوں کے بارے میں تربیت حاصل کر سکیں، جن میں آپ کی اسٹارٹنگ کی جو ہے وہ خواندگی آ جاتی ہے، یعنی پرائمری ایجوکیشن جس کو آپ بولتے ہیں، پڑھنا لکھنا جس میں آپ سیکھتے ہیں، تو آپ کی پرائمری لٹریسی آ جاتی ہے، آپ کی سائنٹیفکلی نالج آ جاتے ہیں، تاکہ آپ ان کو جو ہے وہ اپنی مدد کے تحت سمجھ سکیں، کہ آپ کو اس کے بارے میں نالج ہو، کہ آپ اس کے اختتام کو سمجھ سکیں کہ یہ چیز جو ہے وہ کس حد تک ہے اور اس کی کیا مطلب فائدے اور نقصانات ہو سکتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کو سمجھنے کے لیے آپ کو ایجوکیشن کی نیڈ پڑتی ہے۔ اگر ایجوکیشن کی بات کریں تو ایجوکیشن کیا ہے، مطلب تعلیم حاصل کرنا نا۔ سو ایجوکیشن کی نیڈ کیا ہے، آپ کی زندگی کو بہتر بنانا، زندگی کو نہ صرف کسی ایک لحاظ سے بلکہ تمام تر شعبوں کے لحاظ سے، تمام تر زندگی کے پہلوؤں کے لحاظ سے جو ہے یہ آپ کے ساتھ کنسرن کرتی ہے۔ سو ڈیفینیشن، ایمز اینڈ آبجیکٹیوز آف ایجوکیشن۔ مور اوور اگر آپ اس کی بات کریں تو پولیٹیکل آبجیکٹیو آف ایجوکیشن، اکنامک آبجیکٹیو آف ایجوکیشن، سوشل آبجیکٹیو آف ایجوکیشن، پیڈاگوجیکل آبجیکٹیو آف ایجوکیشن، آبجیکٹیو آف سیلف ریلیشن شپ، آبجیکٹیو آف اکنامک ایفیشنسی، آبجیکٹیو آف سیوک ریسپانسبلٹی۔ تو اس میں آپ کے سیاسی آبجیکٹیو آ جاتے ہیں، تعلیم کے لحاظ سے کیا کیا ہے، معاشی طور پر کون سے آبجیکٹیو ہیں، سوشلی طور پر کون سے آبجیکٹیو ہیں، ٹھیک ہے، آپ کے پیڈاگوجیکلی آبجیکٹیو آ جاتے ہیں تعلیم کے، آپ کے سیلف ریلیشن شپس کے آبجیکٹیو آ جاتے ہیں، آپ کے اکنامیکلی ایفیشنسی کے یعنی معاشرتی طور پر چیزوں کو مؤثر بنانے کے لیے، بہتر بنانے کے لیے جو آبجیکٹیو ہیں وہ آ جاتے ہیں، اور آپ کی شہری ذمہ داریوں کے جو ہے وہ مین آبجیکٹیو آ جاتے ہیں، کسی بھی رسپانسبلٹی، ٹھیک ہے، کیا کیا ہے آپ کی۔ جیسا کہ میں نے بھی بات کی کہ ایجوکیشن تمام تر چیزوں سے منسلک ہے، چاہے وہ پھر آپ کی سیاسی، معاشرتی آپ کی چیزوں کو سکھانے سے منسلک ہو، آپ کے سیلف ریلیشن شپ ہو، باہمی تعلق سے متعلق ہو ایک دوسرے کے ساتھ، آپ کی جو ہے وہ معاشرتی ذرائع سے متعلق ہو، ان کو بہتر بنانے سے ریلیٹڈ ہو، یا پھر چاہے آپ کی سوسائٹی میں رہنے کی، آپ کی ایک اچھے شہری ہونے کی ذمہ داری کے لحاظ سے بات کیجیے، تو ہر لحاظ سے جو ہے وہ ایجوکیشن آپ کے ساتھ کنسرن کرتی ہے اور آپ کو اس کے بارے میں ڈیولپ ہونے کے بارے میں ہیلپ آؤٹ کرتی ہے کہ صحیح نالج پرووائڈ کر سکیں۔ دا آبجیکٹیو آف سیلف ریلائزیشن، تو سیلف ریلائزیشن کے لیے مطلب خود کسی چیز کو محسوس کرنے کے لیے نا، اس کے لیے کون سی آبجیکٹیوز آ جاتی ہیں کہ جس کے ذریعے سے آپ اس میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، اس چیز کے بارے میں جان سکتے ہیں۔ سو ایسی کون سی سیلف ریلائزیشن کے ویز ہیں، واٹ آر آبجیکٹیوز آف اٹ؟ دا انکوائرنگ مائنڈ، speech, reading, writing, number, sight and hearing, health knowledge, health habits, public health, recreation, intellectual interest, aesthetic interest and character، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلی چیز جو آ جاتی ہے وہ کسی چیز کے بارے میں انکوائری کرنا، مطلب آپ اپنے دماغ کے ذریعے سوچتے ہیں کسی بھی چیز کے بارے میں، ٹھیک ہے، اس پر تنقید کرتے ہیں، اس کو اچھا یا برا سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے، کسی بھی چیز کے بارے میں کوئی رائے قائم کر لیتے ہیں۔ کیسے کرتے ہیں؟ اپنے دماغ کی مدد سے نا، یعنی جو بھی آپ کی نظریات ہوتی ہیں، جو آپ کی سوچ ہوتی ہے، جس حد تک آپ سوچ سکتے ہیں، آپ اس کے حساب سے مطلب اپنے دماغ کا استعمال کر کے اس کی انکوائری کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ویسے ہی اس کے بارے میں نظریہ قائم کر لیتے ہیں۔ تو یہ چیز آ جاتی ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ خود جن چیزوں کو محسوس کر سکیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان میں دماغی صلاحیت رکھی ہے کہ انسان اپنے دماغ کی مدد سے اچھے اور برے کے فرق کو جو ہے وہ جان سکتا ہے، اور اسی فرق کی وجہ سے یہ جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت انسان کو عطا کی گئی ہے، اسی کی وجہ سے انسان کو اشرف المخلوقات کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ سو پھر آپ اس میں مزید کیسے پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں کہ جب آپ کو کوئی چیز ریئلائز ہو جاتی ہے تو آپ اس کو
पढ़ के बोल के मतलब बता सकते हैं, स्पीच कर सकते हैं उसके बारे में, रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, ठीक है, उसको पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, किसी नंबर्स की तादाद के जरिए से किसी चीज की मेजरमेंट को जो है वो शो कर सकते हैं, किसी चीज को देखना सुनना उसमें शामिल है, आपकी नॉलेज से मुतल्लिक तमाम हालात इसमें आ जाते हैं कि आपके पास कितनी इंफॉर्मेशन मौजूद है, क्योंकि जितना आपके पास नॉलेज होगा उतना ही आप अपने माइंड को अच्छे से यूज कर सकेंगे। दिमाग एक मादी शय है, ठीक है, तो आप इसको जितना चाहे ज्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, और लेकिन अगर आप इसको प्रॉपरली मतलब यूज नहीं करते, लाइक आप फॉर एग्जाम्पल एक इंसान जो पढ़ा लिखा नहीं है वो महदूद रहता है, ठीक है, उसके पास इंफॉर्मेशन जो है वो कम होती है, तो ये चीज आ जाती है कि इस वजह से वो अपने माइंड को ज्यादा शार्पली या कह लें कि बहुत उस पढ़े लिखे इंसान के मुकाबले में उतना इस्तेमाल नहीं कर पाता, उतना यूटिलाइज नहीं कर पाता, ये कह लें कि उतनी उसको आगाही नहीं होती कि वो चीजों से ज्यादा बेनिफिट जो है वो हासिल कर सके, वो एक महदूद कुछ हदों तक जो है वहां तक रहता है कि जो नॉलेज उसके पास पहले होता है या जो उसने करते हुए देखा है या जो उसके बड़ों ने उसको बताया है, तो वो उसके अकॉर्डिंगली तमाम चीजों को देखता है, समझता है, सोचता है। तो इंसान अपने दिमाग को कैसे इस्तेमाल करता है? नॉलेज के जरिए से ना। सो नॉलेज को बेहतर बनाना, नॉलेज का जो है वो ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करना इसमें आ जाता है। और इंफॉर्मेशन एक ऐसी चीज है जो कि शेयर करने से कम नहीं होती बल्कि हमेशा बढ़ती है, इसमें इजाफा होता है, ठीक है। तो हेल्थ नॉलेज आ जाता है, आपकी हेल्थ की हैबिट्स आ जाती हैं, आपकी आदत आ जाती हैं सेहत से मुतल्लिक, आपकी पब्लिकली हेल्थ, आपकी रिक्रिएशन, तख्लीकी सलाहियतें, आपके इंफरादी तौर पर दिलचस्पियाँ, इंटेलेक्चुअल इंटरेस्ट, ठीक है, आपके एस्थेटिक इंटरेस्ट, आपके करेक्टर की बिल्डिंग, कि आप खुद को कैसा बनाना चाहते हैं, किन चीज़ों में दिलचस्पी रखते हैं, इंफरादी तौर पर आपकी क्या दिलचस्पियाँ हैं, और वैसे आप अपने आप को फिट रखने के लिए जो है वो किस तरह के खेल कूद या कह लें कि गैर निसाबी सरगर्मियों में जो पार्टिसिपेट करते हैं उनमें आपकी क्या दिलचस्पियां हैं, क्या स्पोर्ट्स को आप लाइक करते हैं। तो ये सारी चीजें मतलब उसमें आ जाती हैं कि जिनकी वजह से आप खुद किसी चीज को महसूस करते हैं सेल्फ रियलाइजेशन के थ्रू, ठीक है। सो दीज आर द मेन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ सेल्फ रियलाइजेशन। The objective of human relationship. ह्यूमन रिलेशनशिप के मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? ह्यूमन रिलेशनशिप क्या होता है? यानी कि इंसानी तल्लुकात ना, कि हम जो एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं, एक दूसरे के साथ अपने मामलात को डिस्कस करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि इंसान जो है वो अकेला नहीं रह सकता, ठीक है। तो इंसान जो है उसको अपने इर्द गिर्द दूसरे लोगों की मदद की जरूरत पड़ती है। तो यही चीज आ जाती है कि एक सोसाइटी में रहने के लिए आपको एक दूसरे के साथ जो बाहमी तल्लुकात बनाने पड़ते हैं वो क्या हैं, उनमें कौन कौन सी मेन ऑब्जेक्टिव्स आ जाती हैं जिन चीजों को आप डिस्कस करते हैं। तो रिस्पेक्ट फॉर ह्यूमैनिटी, पहली चीज ये होनी चाहिए कि इंसानियत का एहतराम किया जाए। फ्रेंडशिप, कोऑपरेशन, कॉर्टिसी, अप्रिसिएशन ऑफ द होम, होम मेकिंग, डेमोक्रेसी इन होम एंड कंजर्वेशन ऑफ होम। इंसानियत का एहतराम करना, ठीक है, दोस्ती करना, एक दूसरे के साथ दोस्ताना तरीके से रहना, कोऑपरेट करना, बाहमी करना, ठीक है, खुश अखलाकी से पेश आना, एक दूसरे की हौसला अफजाई करना, ठीक है, एक दूसरे की घर को बनाने में मदद करना, जमहूरी तौर पर जो है वो एक दूसरे को सही राय देना, एक दूसरे की हेल्प करना, ठीक है, और घर में जो है वो सही तरीके से बातचीत करना, गुफ्तगू करना, एक दूसरे के साथ इज्जत और एहतराम से पेश आना, ये सारी चीजें उसमें आ जाती है जो कि आपके इंसानी तल्लुकात को फरोग देती हैं, जो मेन ऑब्जेक्टिव है आपके ह्यूमन रिलेशनशिप की, ठीक है। स्टूडेंट समझ आ रही है क्या डिस्कस कर रहे हैं हम? जितना डिस्कस किया है उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन, कोई चीज जो आप पूछना चाह रहे हो? ओके, ओके, गुड। सो कंटिन्यू करते हैं। स्टूडेंट शॉर्ट ब्रेक देते हैं 5 मिनट की। मैं जरा पानी वगैरह पी लूँ, फिर उसके बाद में यहाँ से नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं।
کرتے ہیں. سو وی ور ڈسکسنگ دا آبجیکٹیوز آف اکنامک ایفیشنسی. ہم ڈسکس کر رہے تھے معاشرتی طور پر چیزوں کو بہتر بنانے کی، کیسے ان کی ایفیشنسی کو جو ہے وہ امپروو کیا جا سکتا ہے اکنامیکلی طور پر. تو اس میں جو مین آبجیکٹیوز آ جاتی ہیں آپ کی معاشیات میں، وہ آپ کا کام ہوتا ہے ورک، آکوپیشنل انفارمیشن، آکوپیشنل چوائس، occupational efficiency, occupational adjustment, occupational appreciation, personal economic, consumer judgment, efficiency in buying, consumer protection. ٹھیک ہے کہ آپ کا کام، آپ کی پیشہ ورانہ تمام جو ہے وہ اس میں انفارمیشن، آپ کی اپنی چوائس، آپ کا اپنے کسی چیز کو جو ہے وہ منتخب کرنا مرضی کے مطابق. ٹھیک ہے، آپ کا اپنے پیشے میں جو ہے وہ بہتر طریقے سے کاموں کو سر انجام دینا، اس کو مؤثر طریقے سے کرنا، اس کی ایڈجسٹمنٹ کرنا، آکوپیشنلی طور پر چیزوں کو ترتیب دینا. ٹھیک ہے، اور چیزوں کی حوصلہ افزائی کرنا، اچھی چیزوں کے بارے میں ڈسکس کرنا، اور ذاتی طور پر معاشرتی تمام معاملات کو دیکھنا، معاشی معاملات کو سمجھنا. ٹھیک ہے، اور ان کے بارے میں فیصلہ سازی کرنا، اور زیادہ مؤثر طریقے سے چیزوں کا استعمال کرنے کے لیے نئی چیزوں کی دریافت کرنا، ان کو بائی کرنا، ان کا استعمال کرنا، یوٹیلائز کرنا، اور اس کے علاوہ جو چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں ان ریسورسز کو پروٹیکٹ کرنا، ان کو تحفظ فراہم کرنا ضروری ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کے مین اکنامیکلی ایفیشنسی کے آبجیکٹیوز میں آ جاتی ہیں. اینڈ دین ناؤ وی ول ڈسکس اپروچز ٹو ایجوکیشن پلاننگ. تعلیمی منصوبہ بندی کے لیے کون کون سے اپروچز کا جو استعمال ہے وہ کیا جاتا ہے. دا سوشل ڈیمانڈ میتھڈولوجی. The social demand methodology, the manpower requirement of methodology, and the rate of returns methodology. Social demand methodology میں آپ کی معاشرتی جو ضروریات ہیں، جو ڈیمانڈز ہیں، ان کا طریقہ کار آ جاتا ہے کہ آپ ان ڈیمانڈز کو کیسے پورا کر سکتے ہیں، کیسے ان تک ایسے حاصل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، دوسری چیز جو آ جاتی ہے وہ آپ کی مین پاور ہے، یعنی انسانی قوت کا استعمال، کہ انسانی قوت کی جو آپ کو ضرورت پڑتی ہے مختلف کاموں کو کرنے کے لیے، اس کا کیا طریقہ کار ہے، اس کی میتھڈولوجیز کو کیسے سمجھا جا سکتا ہے. اور اس کے علاوہ چیزوں کی ریشو کو سمجھنے کی، ریٹ آف ریٹرنز کے بارے میں جاننا، ان کی میتھڈولوجیز کو سمجھنا بھی انتہائی ضروری ہے. تو یہ مین اپروچز ہیں جو کہ آپ تعلیمی منصوبہ بندی کا استعمال کرنے کے لیے اپروچز کا استعمال کرتے ہیں ڈفرینٹ اپروچز تک پہنچنے کے لیے. کون کون سے اس میں اپروچز آ جاتے ہیں، کون سی وسائل آ جاتے ہیں؟ انسان کی سوشل ڈیمانڈس کی، ٹھیک ہے، آپ کی معاشرتی ضروریات آ جاتی ہیں، آپ کی مین پاور ریکوائرمنٹس آ جاتی ہیں، اور آپ کے ریٹ آف ریٹرنز کی میتھڈولوجیز آ جاتی ہیں. اگر بولوں تو الفت کا مزہ جاتا ہے، اگر چپ رہوں. Types and goals of educational planning. ایجوکیشنل پلاننگ کے تعلیمی منصوبہ بندی کی جو اہم اقسام ہیں، جو اہم مقاصد ہیں، وہ کون کون سے ہیں، ان کو ڈسکس کر لیتے ہیں. سو واٹ از ایجوکیشنل پلاننگ؟ یہ تعلیمی منصوبہ بندی کیا ہوتی ہے؟ Preparation of alternative decisions, goals and objectives, programs and services, human resources, physical resources, finance, governmental structure, the social context. تو جو مین چیز اس میں آ جاتی ہے کہ تعلیمی منصوبہ بندی کیا ہوتی ہے، کن چیزوں پر ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے، یعنی تعلیمی منصوبہ بندی کی اقسام کون سی ہیں، اس کے کیا مقاصد ہیں، ان کو سمجھنے کے لیے پہلے تو یہ جانیں گے کہ ایجوکیشنل پلاننگ کیا ہوتی ہے نا. تو کسی بھی چیز کے بارے میں فیصلہ کرنے کے لیے اس کو پریپیئر کرنا، اس کی تیاری کرنا اس میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے تمام مقاصد کو سمجھنا، آبجیکٹیوز کو سمجھنا ضروری ہے. ٹھیک ہے، جب بھی آپ کسی چیز کے بارے میں بات کرتے ہیں تو اس کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنے کے لیے، ڈیسیجن لینے کے لیے آپ کو اس کے مقصد کو سمجھنا پڑتا ہے کہ اس کے کیا گول ہوں گے، کیسے ریزلٹس آپ کو ملیں گے. ٹھیک ہے، مین آبجیکٹیوز کیا ہیں، ان کی مدد سے آپ ان کو سمجھنے کی کوشش کر سکتے ہیں. سو پروگرامز اینڈ سروسز، کیا پروگرامز ہیں، کیا خدمات سر انجام دی جا رہی ہیں ان کی مدد سے، انسانی وسائل کا استعمال کس طرح سے کیا جا رہا ہے، آپ کے فزیکلی ریسورسز کیا ہیں جن کا آپ یوز کر رہے ہیں، آپ کا فائنانس کتنا ہے، بجٹ کتنا ہے جو آپ کے پاس اویلیبل ہے اس چیز کو کرنے کے لیے، آپ کی گورنمنٹ کی طرف سے جو اس کے بارے میں اسٹرکچر ہے، گورنمنٹل اسٹرکچر جو ہے وہ کیا ہے، اس کے بارے میں کیا پالیسیز تشکیل دی گئی ہیں کہ کون سا کام جو آپ کر رہے ہیں وہ لیگلی ہو. لائک آپ اگر ایجوکیشنل پلاننگ کی بات کر رہے ہیں تو تعلیم کی منصوبہ بندی، آپ کو پتہ ہے کہ ایجوکیشنل پلاننگ ہر لیول آف ایجوکیشن پر آپ کرتے ہیں، تو اس میں بھی آپ اپنی گورنمنٹ کی بنائی ہوئی پالیسیز کو دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، کہ
حکومت کی طرف سے جو ہے وہ تعلیم کے لیے کیا پالیسیاں تشکیل دی گئی ہیں پرائمری ایجوکیشن کے لیے اور سیکنڈری ایجوکیشن کے لیے اور ہائر سیکنڈری ایجوکیشن کے لیے اور ہائر ایجوکیشن کے لیے، ٹھیک ہے، کیا کیا پالیسیز ہیں، کس طریقے سے جو ہے وہ آپ ان تک اسیس کر سکتے ہیں اور اپنے فائنانس کو جو ہے وہ کیسے اس کے لیے پلان کر سکتے ہیں، فزیکل ریسورسز کیا آپ نے استعمال کرنے ہیں، کون سے انسانی وسائل کا استعمال کرنا ہے اور معاشرتی طور پر، تاکہ آپ اپنے کنٹیکسٹ کو جو ہے وہ بہتر طریقے سے سمجھ سکیں، کیونکہ سوشلی آپ کا کنٹیکسٹ جو ہے وہ مین چیز ہوتی ہے جو کہ آپ کے ایجوکیشن میں بھی انکلوڈیڈ ہوتا ہے. سو ایجوکیشن کی پلاننگ میں آپ کی پریپریشن ہوتی ہے ڈیسیژن میکنگ کے لیے، اپنے مقصدوں کو سمجھنے کے لیے، آبجیکٹیوز کو سمجھنے کے لیے، اپنے پروگرامز کے بارے میں جاننے کے لیے کہ کیا سروسز پرووائڈ کی جائیں گی، کس طریقے کا مٹیریل یوز کیا جائے گا، ٹھیک ہے، اور کیا میتھڈالوجی استعمال ہوں گی، وہ ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں جو کہ آپ کے ایجوکیشنل پلاننگ کا حصہ ہیں. ٹھیک ہے. ٹائپ آف ایجوکیشنل پلاننگ. ایجوکیشنل پلاننگ کے مختلف اقسام کون کون سی ہیں؟ امپیریٹو اور سینٹرلائزڈ پلاننگ، انڈیکیٹو پلاننگ اور لوکل لیول پلاننگ، سیکٹر پلاننگ، انٹیگریٹڈ پلاننگ. سو سب سے پہلی جو چیز آ جاتی ہے وہ یہ ہے کہ امپیریٹو اور سینٹرلائزڈ پلاننگ کیجیے، یعنی آپ کی جو منصوبہ بندی ہے اس کا مین مرکز کیا ہے اس چیز کو دیکھا جائے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ لوکل لیول پلاننگ کی شناخت کر سکیں، اپنی منصوبہ بندی کے بارے میں جو ہے وہ انڈیکیٹ کیا جا سکے کہ آپ کس سیکٹر کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اس کی منصوبہ بندی کی جا سکے، ٹھیک ہے، اور سیپریٹلی جو ہے وہ اس کے تمام تعلقات کو سمجھا جا سکے کہ آپ کی منصوبہ بندی جو ہے وہ دوسری تمام ریلیٹڈ سملر جو اس کی چیزیں ہیں ان سے کس طریقے سے اپنے ٹرمز کے ساتھ جو ہے وہ کنیکٹڈ ہو رہی ہے، آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر سکیں. تو ایجوکیشنل پلاننگ کی یہ 4 ٹائپس آ جاتی ہیں: امپیریٹو، انڈیکیٹو پلاننگ، امپیریٹو پلاننگ سینٹرلائزڈ پلاننگ یعنی جو مین مرکز ہوتا ہے آپ کی پلاننگ کا، آپ کی انڈیکیٹو پلاننگ یعنی کہ لوکل لیول پلاننگ، اور پھر سیکٹرل پلاننگ اینڈ دین انٹیگریٹڈ پلاننگ. تو یہ 4 ٹائپس اس میں آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے. یہ چاروں ٹائپس جو ہے پلاننگ کی یہ آپ نے یاد کر لینی ہے، کیونکہ اگر آپ کو ٹائپس آف پلاننگ پوچھی جائیں تو آپ ان میں یہی چاروں ٹائپس لکھیں گے. These are the names of the planning types. The process of plan formulation. ابھی بات کریں گے کہ منصوبہ بندی کو کیسے فارمولیٹ کیا جاتا ہے، کیسے بنایا جاتا ہے نا، اس کا کیا طریقہ کار ہے فارمولیٹ کرنے کا. سو بورڈ آبجیکٹیوز اینڈ ٹارگیٹ سیٹنگ، سروے کرنٹ اکنامک کنڈیشن، اسٹریٹجی، ڈٹرمینیشن، فائنینسنگ آف پلان، سیکٹرل پروگرامز، موبائلائزیشن آف ریسورسز اینڈ پلان ایگزیکیوشن. بورڈ کے آبجیکٹیوز کو سمجھنا، اس کے تمام ٹارگیٹس کی سیٹنگز کو سمجھنا، اس کے حساب سے ترتیب دینا اس میں شامل ہے. تمام تر معاشرتی حالات کو جاننا کہ ان کا سروے کیا جائے کہ موجودہ وقت میں آپ کے جو معاشرتی حالات ہیں وہ کیسے ہیں، اس کے لیے آپ سروس کریں تاکہ آپ کو ان کی ایکچوئل کنڈیشن کے بارے میں جو ہے وہ پتہ چل سکے. اس کے لیے ڈفرینٹ اسٹریٹجیز کا استعمال کرنا، کام کرنے کے لیے پرعزم رہنا. فائنانس کو، بجٹ کو جو ہے تشکیل دینا، اس کی پلاننگ کرنا کہ آپ اپنی پلاننگ کے اکارڈنگ کسی بھی پرپس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے اپنے فائنانس کا استعمال کیسے کر سکتے ہیں. فائنانس کا کیسے استعمال کر سکتے ہیں، اس کے لیے منصوبہ بندی کرنا، سیکٹر پروگرامز، سیکٹرز کے جو پروگرامز ہیں ان کو سمجھنا، اور تمام وسائل کا استعمال کرتے ہوئے موبلائزیشن کے ٹائم کے ساتھ ساتھ مطلب ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ رہنا تاکہ آپ تمام تر وسائل کا بہتر طریقے سے یوز کر سکیں، ان تک ایکسیس حاصل کرنا شامل ہے. پلان ایکسیکیوشن، منصوبہ بندی کرنا، منصوبہ بندی پر عمل درآمد کرنے کے لیے ڈفرینٹ ریسورسز کا استعمال کرنا، آپس میں انٹر کنیکٹڈ رہنا، پروگرامز کو کمپلیٹ کرنا، اپنے بجٹ کو تشکیل دینا، کام کو کرنے کے لیے پرعزم رہنا، مختلف تکنیکوں کا استعمال کرنا، یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں آپ کے پلان کو فارمولیٹ کرنے میں. یعنی کہ جب آپ کسی منصوبہ بندی پر عمل کرتے ہیں تو منصوبہ بندی پر عمل کرنے کے لیے جن طریقہ کار سے آپ گزرتے ہیں ان میں یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں، یہ سارے پوائنٹس آ جاتے ہیں جو ہم نے ڈسکس کیے. سو پروسیس آف پروجیکٹ پلاننگ. پروجیکٹ پلاننگ کا جو پرپس ہے، جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہوتا ہے، اس کے بارے میں بات کریں گے. is the best alternative to tackle a certain problem in the presence of a number constraints, involves least use of resources, is sound from financial, economic, technical, commercial and managerial viewpoints, and has certain flexibility to adjust to any
adjust to any change may take place during its implementation phase. اور اگر آپ بات کریں کہ پروجیکٹ کی پر کام کرنے کی نا، کہ پروجیکٹ پر کام کیسے کیا جا سکتا ہے، منصوبہ بندی پر عمل کرنے کے لیے جس طریقہ کار سے آپ گزرتے ہیں تو وہ کیا ہے، تو بہترین چیز جو ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت کی موجودہ وقت کے لحاظ سے آپ اپنے تمام پرابلمس کو جو ہے وہ انڈیکیٹ کر لیں، تمام پرابلمس کو آپ کو شناخت ہو جائے تاکہ آپ ان کو ٹیکل کر سکیں، ان سلیوشنس کا ان پرابلمس کا جو سلیوشن ہے وہ وقت پر فائنڈ آؤٹ کیا جا سکے، تاکہ جو موجودہ مسائل آپ کو درپیش ہیں ان کا کوئی نہ کوئی حل نکل سکے نا. سو موجودہ وقت کے لحاظ سے آپ اپنے تمام تر پرابلمس کو جو ہے اس کے الٹرنیٹ چیزوں کو جو ہے وہ سوچ لیں، تشکیل دے لیں کہ تاکہ آپ بہتر طریقے سے ان کو کر سکیں. ٹھیک ہے، نیکسٹ ٹائم آپ کو سیم تھنگس جو ہے وہ فیس نہ کرنی پڑیں. تو اس میں آپ کے مختلف وسائل کا استعمال آ جاتا ہے کہ آپ کم سے کم مطلب اس میں جتنے آپ کے پاس موجود ہیں وسائل ان کا استعمال کر سکیں. اس میں آپ کی فائنینشلی سائڈ آ جاتی ہے، فائنینشلی سائڈ آ جاتی ہے، اکنامکلی سائڈ آ جاتی ہے، تکنیکی سائڈ آ جاتی ہے، آپ کی کمرشل اور آپ کی مینیجرل ویو پوائنٹس شامل ہوتے ہیں کہ آپ کمرشلی طور پر تمام چیزوں کو مینیج کرنے کے لیے، ترتیب دینے کے لیے کیا طریقہ کار استعمال کرتے ہیں، کتنا بجٹ آپ کے پاس موجود ہے، آپ کے معاشرے جو ہے وہ حالات کیسے ہیں، آپ کے پاس ٹیکنیکلی ریسورسز جو ہیں وہ کتنی ہیں، کہ آپ اس میں کیسے ٹیکنیکس کا استعمال کرتے ہیں. اینڈ welcome back students. So we were talking about the project planning process نا. تو اس میں آپ چیزوں کو مینٹین کرنے کے لیے، چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے، اپنے فائنانس کو، اپنی اکنامیکلی کنڈیشن کو، اپنے ٹیکنیکلی ریسورسز کو، کمرشلس کو، مینیجریل ویو پوائنٹس کو سمجھنے کے لیے جو ہے ان تمام چیزوں کے وسائل کا کیسے بہتر استعمال کر سکتے ہیں تاکہ آپ اپنی پرابلمس کو جو ہے وہ سارٹ آؤٹ کر سکیں اور سموتھلی اپنے پروسیس سے جو ہے وہ گزر سکیں. کسی بھی پروجیکٹ کو پورا کرنے کے لیے آپ کو ان تمام طریقہ کار سے گزرنا پڑتا ہے کہ آپ ان کی پلاننگ کے اکارڈنگ تمام چیزوں کو ہینڈل کریں. تو یقینی طور پر آپ اس میں کوئی کسی نہ کسی حد تک جو ہے وہ لچک رکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ تاکہ جب آپ کسی کام کو کریں، امپلیمنٹ کریں، اس پر عمل درآمد کریں تو آپ اپنی پلاننگ کے مطابق، کیونکہ پلاننگ تو آپ نے منصوبہ بندی کر لی کسی چیز کے لیے، لیکن جب آپ اس چیز پر کام کرتے ہیں تو بہت ساری چیزیں آپ کو پرفارم کرتے ہوئے، یعنی پریکٹیکلی طور پر کام کو کرتے ہوئے سمجھ آتی ہیں کہ اس میں آپ کو یہ چیز کرنے کی بہتر ضرورت ہے یا کیا آپ کو مسائل آ رہے ہیں، تب آپ کو وہ چیزیں نظر آتی ہیں اور آپ کو فیس کرنی پڑتی ہیں. تو اس ٹائم کے اندر آپ امپلیمنٹیشن کرتے ہوئے چیزوں کے اندر اتنی لچک رکھ سکیں کہ اگر آپ کا ایک طریقہ کار یا ایک جو کام آپ کر رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہو رہا یا اس میں کوئی غلطی ہو رہی ہے یا اس کی وجہ سے تمام پروسیس جو ہے وہ انٹرپٹ ہو رہا ہے، رک رہا ہے، تو آپ اس کے حساب سے کسی دوسرے طریقہ کار کا استعمال کر سکیں نا، کسی دوسری ٹیکنیک کی صلاحیت کا استعمال کر سکیں یا اس کو درست کر سکیں. ٹھیک ہے، تو یہ ساری کنڈیشنز اس میں آ جاتی ہیں. یعنی فلیکسیبلٹی ہونی چاہیے کام میں کہ آپ اس کو ایڈجسٹ کر سکیں، آپ اس کو صحیح طریقے سے سر انجام دے سکیں کہ اگر اس میں کوئی پرابلم آ بھی رہی ہے تو آپ اپنی ٹیکنیکس کے ذریعے، اپنی اسکلس کے ذریعے ان کو ہینڈل کر کے اپنے کام میں اتنی لچک رکھیں کہ وہ جو ہے وہ اسی ٹائم بہتر بنائی جا سکے. فائنانسنگ آف دا پروجیکٹ. Government resources, grant, loan, investment, direct government expenditure, sponsoring agencies on fund, private investment, local body services, and non-government borrowing, other services, e.g. Recoveries.
سو گورنمنٹ کی طرف سے جو تمام وسائل ہیں ان میں آ جاتی ہے آپ کی مطلب چھٹی لینا، آپ کا لون لینا، کسی چیز پر انویسٹمنٹ کرنا، ٹھیک ہے، اور ڈائریکٹلی حکومت کے جو کھاتے ہیں ان کو سمجھنا، ان کی مدد سے جو آپ لون لیتے ہیں اپنے اخراجات کو جو ہے وہ مینیج کرنا، کہ آپ کو جو ہے وہ اپنی انکم کے حساب سے مطلب آپ اس کے حساب سے اپنے بجٹ کو پلان کر کے تو اپنی تمام تر ضروریات کو پورا کر سکیں، یا آپ جس پروجیکٹ کے لیے کام کر رہے ہیں اس پروجیکٹ کی لمیٹیشنس کے اکارڈنگ کہ وہ کتنا وائڈ ہے یا وہ کتنا نارملی ہے یا وہ کتنا شارٹ ہے، اس کے مطابق یعنی آپ اس پر اخراجات کو جو ہے وہ افورڈ کر سکیں نا، کہ کتنی آپ کو ضرورت پڑ سکتی ہے اس کے لیے. تو آپ کی ایجنسیز کے آن فنڈ یا آپ کے اسپانسر جو آپ کو اس کے لیے ہیلپ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ اس میں آ جاتے ہیں. آپ کی پرائیویٹلی طور پر انویسٹمنٹ آ جاتی ہے کہ آپ اپنی تمام خدمات کو جو ہے بہتر سر انجام دے سکیں. اور اس کے علاوہ نان گورنمنٹ بورڈنگ، یعنی آپ جو پارٹنرشپ پہ ایک دوسرے کے ساتھ یعنی کسی بزنس کو اسٹارٹ کرتے ہیں تو وہ چیز اس میں آ جاتی ہے کہ جس میں آپ ایک دوسرے کے سے جو ہے وہ ادھار لے لیتے ہیں یا ہاف کی پارٹنرشپ پر جو ہے وہ کوئی کام کرتے ہیں. تو اس طرح کے دوسرے تمام تر وسائل جن کا آپ استعمال کرتے ہیں کسی چیز کو ریکور کرنے کے لیے، بہتر بنانے کے لیے، پورا کرنے کے لیے شامل ہے. تو یہ آپ کے فائنانس کا ٹاپک آ جاتا ہے کہ آپ کسی بھی پروجیکٹ میں اپنے بجٹ کو جو ہے وہ اہمیت دیتے ہیں، اور بجٹ کس طریقے سے آپ مطلب اسیس کرتے ہیں. بجٹ تک اسیس کرنے کے لیے آپ جو ہے وہ لون کی، انویسٹمنٹ کی، یہاں پہ پارٹنرشپ کی، یہاں پہ کسی ایجنسی کی مدد سے، یہاں پہ اپنے کسی جو ہے وہ انویسٹر کی مدد سے جو آپ کے پاس موجود ہوتے ہیں یا آپ کے جو اسپانسر ہوتے ہیں ان سے جو ہے وہ فائنانس لیتے ہیں، یا پھر آپ جو ہے دوسرے وسائل کا استعمال کرتے ہیں یا پرائیویٹلی انویسٹمنٹ کرتے ہیں کہ تاکہ آپ اپنے بجٹ کو جو ہے وہ مینٹین رکھ سکیں کسی بھی پروجیکٹ کو کمپلیٹ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ ہی آپ کا یہ جو یونٹ ہے یونٹ نمبر 4 وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے. اس سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کا کوئی کوشچن ہے، کوئی چیز جو آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئی، پوچھنا چاہ رہے ہوں تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. اوکے گڈ. ٹائمنگ تھوڑی سی لیٹ کی ہے بٹ آلموسٹ اسٹوڈنٹ کا یہی ایشو ہے کہ ان کا کہنا ہوتا ہے کہ ورک شاپ میں ان کو نیند آ رہی ہے. سو تھوڑا سا فوکس کے لیکچر کو سن لیا کریں بیکاز میں صرف آپ لوگوں کے لیے بول رہی ہوں. آج میرا تھوڑا سا گلا خراب ہے تو یونٹ 4 پر جو ہے وہ یہیں پر اسٹے کرتے ہیں. کل انشاءاللہ یونٹ 5 کو جو ہے وہ اسٹارٹ کر لیں گے. ٹھیک ہے، جانا نہیں ہے آپ لوگوں نے لیکن اپنا ٹائم کمپلیٹ کرنا ہے. اوکے، اور اگر کوئی ریلیٹڈ کوشچن ہے جو ہم نے ڈسکس کیا ہے یونٹ 4 سے ریلیٹڈ تو وہ آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. آئی ول آنسر یو. I'm not going anywhere. انٹرو میں نے فرسٹ پہ آپ لوگوں کو کروایا تھا، مے بی آپ نہیں تھے. ویل آئی ایم شمائلہ ناز فرام لاہور. And I am your course instructor of this course 6502. And the qualifications I already told you. Thank you so much for appreciation.